पृष्ठ तान्या ताहिर नावल केस नंबर 10। उसे सोहा ने कमरे में धकेल दिया था। सास दरवाजे के साथ चिपकी खड़ी रही। उसने दुपट्टे की ओर से कमरे में निगाह घुमाई तो ये कमरा उनके घर का नहीं लग रहा था। उनके घर के हर कमरे में सेम ज़्यादा दीवारें मुंह चढ़ा रही थी। ताया जान की कंजूसी की गवाह थी, जबकि ये किसी अमीर शहजादे का कमरा था जो खुद से भी लापरवाह था। कमरे में उसके सोने से सांसों की आवाज़ फैली हुई थी, जबकि उसके बेड के पास दो बोतलें लुढ़की हुई थीं। सिगरेट के डिब्बे अधखुले दराज से झांक रहे थे, जबकि एश ट्रे भी भरी हुई थी। ड्रेसिंग पर परफ्यूम की बोतलें उल्टी हुई थीं, जबकि कमरे में एक सोफ़ा जिस पर उसके कई कपड़े थे। उसी कमरे में ट्रैक मील और एक वायलिन भी था, यानी उसे हर काम ताईजान के खिलाफ करना था। सास की सिसकी सी बुलंद हुई। ये वो कहाँ आ गई थी? उसकी दुनिया तो नहीं थी ये। उसके सिसकने पर उमर ने सर उठाया। मुड़ कर देखा। सास जल्दी से पर्दा कर गई। उसे तो बस एक साया सा दिखा था। वो तकियों में फिर से मुंह डाल के, हालांकि नशे के बायस वो भूल चुका था जिस शर्त पर शादी की थी। आज उसने वो चीज़ अपने बाप से लेनी थी। उसकी इसी तबीयत के बायस इशफाक साहब उसका फ़ायदा उठा रहे थे कि होश में हो तो उसे कुछ याद रहे। और फिर से वो सो गया और सास वहीं बैठ गई। और फिर जितना वो बेआवाज़ रो सकती थी रोती चली गई। उसे शिकवा था सबसे, अपने भाई से, माँ से। किसी ने उसका साथ नहीं दिया। सूफिया सनम भी कैसे अजनबी होगी। उमर ख़याम वो शख्स था जिसके साय से भी वो भागती थी। आज तक उसने उसकी एक उंगली भी नहीं देखी थी, फिर वो आज उसकी महरम बन गई। महरम बनकर इस कमरे में कैसे आ गई? वो दादी रोने के बाद थक गई। फजर की अजानें भी शुरू हो गई थीं। वो जल्दी से उठी। इस मुश्किल वक्त में उसका रब ही उसका सहारा था। उसने इर्द गिर्द वाशरूम तलाशना चाहा तो उसे एक दरवाज़ा दिख गया और वो अंदर आ गई। उसने वज़ू किया और बाहर आ गई। दिल किया ही सुर्ख जोड़ा उतार के फेंक दी, लेकिन इस वक्त इस जोड़े के अलावा कुछ नहीं था उसके पास। तभी मजबूरी थी महरना। वो जाए नमाज की तलाश में उसके कमरे को काफ़ी हद तक साफ कर गई, लेकिन उसे जाए नमाज ना मिला। उसने मुँह पर हाथ रखकर अपनी हिचकियाँ रोकीं। और नमाज भी नहीं पढ़ता था। वो दरवाजे को खोलने लगी, लेकिन दरवाज़ा बाहर से लॉक था। उसने तौबा करते हुए वहीं कालीन पर साफ हिस्से पर नीयत बांध ली और नमाज पढ़ते हुए भी वो बेतहाशा रोती रही, जबकि अगले नफूस के सोने की आवाज़ें सुनाई दे रही थी। वो बहुत देर रोई। दिल का बोझ सा कम ही नहीं हो रहा था। और फिर वो एक साइड पर बैठ गई। कोई दरवाज़ा खोल देता तो वो भी यहाँ से भाग जाती। मालूम नहीं कब उसे नींद ने जा लिया था। उसने हाथ मारा और अपनी बोतल तलाशनी चाही, लेकिन खाली बोतल ने मुंह चढ़ाया। रबिश बोलकर वो उठ बैठा। कमरे की बड़ी सारी खिड़की से रोशनी अंदर आ रही थी। उसने बामुश्किल आंखें खोलकर मोबाइल में वक्त देखा, क्योंकि घड़ी के सेल तो सालों पहले ही ख़त्म हो गए थे, जिनकी खबर भी नहीं थी उसे। उसने वक्त देखा, दिन के 2:30 बज रहे थे। और अचानक धड़ाधड़ दरवाज़ा बजा। पहले अपने दरवाजे की जानिब नागवारी से देखा और उसके बाद सोफे पर कोई पोटली से सुर्ख जोड़े में पड़ी थी। हड़बड़ा कर उठी और उसका चेहरा क्या देख पाता। वो भागकर दरवाज़ा खोल गई। बेशरम, बेहया, आधे दिन छोटे कमरे में घुसी हुई है, बदजात, इतनी बेहयाई फैलाएगी। ताईजा ने उसे बाहर खींचा। उमर को लगा उसकी याददाश्त चली गई है। ये हो क्या रहा था? उस शोर शराबे का आदी नहीं था। ताईजान, मैं सांस बोलने के लिए लब वॉक करती कि खींच कर थप्पड़ लगा। नजमा दिल थाम गई। भाभी, अरे बस चुप करो, जवान जहान लड़कियां हैं इस घर में। ये बेहयाई नहीं चलेगी यहाँ। उमर को पीछे देखकर वो जरा सटपटाई। क्या तमाशा है ये? बेजारियत से वो बोला। नजमा को लगा वो उसके लिए कुछ बोलेगा। सुबह सुबह मेरे सर पे क्यों हथौड़े बरसा रही हैं आप? इस बेसुरी आवाज़ में वह चिल्ला उठा और उसने दरवाज़ा ताई के मुंह पर मारा। उसे याद तक नहीं था ये लड़की जिसने थप्पड़ खाया उसी की बीवी है। ताई समेत सबके दिलों में चैन पड़ गया कि उमर को सास से फ़र्क नहीं पड़ता। अगर वो उसकी हिमायत ले लेता तो शायद इस वक्त सबको औकात याद आ जाती अपनी, मगर वो जानता तक नहीं था कि ये उसकी बीवी है। बस तेरी औकात बता दी मेरे बेटे ने। दफ़ा हो, बदल इस लिबास को और काम पर लग। और हाँ सुन, अब मेरी बात। आज से सारे काम तेरे ज़िम्मे हैं। कपड़े धोने से लेके हांडियाँ बनाने तक। बहू है अब इस घर की तू। और ये पढ़ाई वढ़ाई सब ख़त्म। बकवास कामों में लग। घरदारी कौन करेगा? वो आगे धकेलती बोली। उसे आगे धकेलती बोली। भाभी, आप कैसा रवैया रख रही हैं?
अब तुझे बताऊँ कैसा है मेरा रवैया। और नजमा को खा जाने वाली नज़रों से देखकर बोली, वो दुल्हन है और बीबी जिसकी दुल्हन थी उसे परवाह नहीं। अब ज़्यादा न सीखा, वही मनुष्य शक्ल है, कुछ भी ना बदला। ए मैं कहती हूँ उमर ने तुझे मुंह लगाया भी है या नहीं? वो मुंह पर हाथ रखती ही हंसने लगी। सास को लगा वो कुछ खा के गिर जाएगी, वो इतनी बड़ी बात कह रही थी उसे। लगता तो नहीं। सरवा चची भी दबा दबा हंसी। है वाकई सास, सुहा ने भी टोंका मारा। वो बेबसी की इंतहा पर थी, बेइज्जत हो रही थी बड़ी महफिल में। वो अपने कमरे में भागी, सब हंसने लगे और नजमा रो पड़ी थी। कपड़े बदल कर वो भैंसों की तरह नीचे आई और सबकी तंजिया हंसी मजाक उड़ाने वाली नजरों को सहती वो घर के काम संभाल गई। उसने नज़मा को कोई काम करने ना दिया। सब काम किचन से लेकर घर की सफाई सुथराई तक खुद किए। मालूम नहीं बदर कहाँ था। उसे याद आ रही थी अपने भाई की। ताया जान ने उसे अपने किसी दोस्त के घर भेज दिया था। वो अपने घर शिफ्ट कर रहे थे और उन्होंने ज़बरदस्ती उसे भेजा कि वो जाएगा तो वो कुछ पैसे उसे दे देंगी। और बदर इख्तिलाफ के बावजूद भी चल गया कि वाकई अब वो इस निहच पर आ गया था कि मजदूरी करके कमा लेता। वो घर में दाखिल हुआ तो सामान उठा उठा कर उसके हाथों पर छाले पड़ गए तो वो वजूद थकान से चूर हो गया। सास उसने बहन को देखा। वो भर आई हुई आंखों से उसके नज़दीक आया जो उसके हाथों पर छाले देखकर तड़प उठी। ये क्या हुआ है भाई? अरे पगली कुछ नहीं, ये तो बस मेहनत की है। उसके कुछ सका मैं, तुम बताओ ठीक हो? वो फिक्रमंदी से बोला। नहीं नहीं, मैं तो ठीक हूँ। वो बोली। क्या तकलीफ़ देती कि कम उसकी तकलीफ़ें थी ज़िंदगी में? वो उसके गाल पर प्यार से हाथ रख गया। अच्छा ज़रा कुछ लगाने के लिए ला दो, वो बोला तो सास पलटी तभी सोहा भी आ गई। या अल्लाह, ये क्या हुआ है? उसके हाथ थाम गई। बदन ने नफरत से खींच लिए। तुम्हें कितनी बार कहा है दूर रहा करो। अच्छा ठीक है, ज़्यादा ना बोलो। क्या हुआ है तुम्हारे हाथों पर? वो बोली। शट अप, तुम होती कौन हो मुझसे ये सवाल करने वाली? वो उखड़ कर बोला। मंगेतर हो तुम्हारी, जिससे चाह कर भी तुम छुड़ा नहीं सकते। वो किचन की जाने बढ़ी और सुकून से बोली। अंदर किचन से उसने दवाई उठाई जिसे सांस सुन रही थी कि जहाँ आखिरी बार उसने देखी थी वहाँ मिली नहीं थी उसे। वो बाहर आई और बदर के हाथ थामे। बदर ने उसके हाथ से दवाई खींची और सास के हाथ में थमा दी। सास ने अपने भाई के हाथों पर रोते हुए लगाई। दफ़ा हो जाओ, रोती ही रहोगी, सुहा बोली जबकि बदर ने उसकी जानिब देखा। जिनके सीनों में दिल होंगे वही एक दूसरे की तकलीफ पर मर मिटेंगे। तुम्हारा बाप मुनाफिक लोग हो और मुनाफिकों के दिल सिर्फ स्याही से भरे होते हैं। आइंदा मुझे हाथ लगाया ना तो मुंह तोड़ दूंगा। वो कहकर उठ गया। लगाऊंगी मंगेतर, मेरे और शोहर भी तुम ही बनोगे। वो भी चिढ़कर चिल्लाई। गजब खुदा का, क्यों मुँह फाड़ रही हो? ताए दिल पर हाथ रखती निकली। अम्मा, अब्बा को ना समझा लें, पता से उल्टे सीधे काम ना करवाएं। वो भड़की। तुम ना चिपकी रहो। वो फिर से डपट कर चली गई। सुहा मुंह बना गई। वो तैयार हो चुका था। आज साउथ के यहाँ जाना था उसने और वेल ड्रेस्ड रहता था। हमेशा तैयार होकर उसने सिगरेट मुंह में दबाया और कालून छिड़का। कालून की स्मेल सिगरेट में घुल गई और वो बाहर निकलता कि पहली बार बदर को अपने कमरे में देखकर उसने गहरा सांस भरकर बेजारी से उसे देखा कि वो क्यों आया है। कैसे हो उमर? वो सवाल करने लगा। ये पूछने आए हो? उसके पास किसी बात का दुरुस्त जवाब था ही नहीं। बदर ने अपने गुस्से को अंदर उतारा। नहीं, तुमसे ज़रूरी बात करनी थी मुझसे। उसे यकीन ही नहीं आया। हाँ, वो बोला। क्या? बैठ सकते हैं? आ गए हो तो बैठ जाओ। वो उससे जान छुड़ाना चाहता था और बदर की इस वक्त मजबूरी थी उससे बात करना। वो मैंने तुमसे सास की बात करनी है। उसने बात का आगाज़ किया। कौन सास? वो पटाख जवाब दे गया। बदर ने हैरानगी से उसकी सूरत देखी। तुम्हारी बीवी, वो बोला जबकि उमर ख़याम को वक्त लगाए जाने में कि उसकी शादी हो गई है। और ओ हाँ, याद आ गया। हर नेम इज़ सास? वो हैरानगी से पूछने लगा। बदर ताज्जुब से उसे देखता रहा। नाइस नेम, किसने रखा है? वो बोला जबकि बदर ने चेहरे पर हाथ रखा। म्यूज़िक लाइक इंस्ट्रूमेंट? क्यूट।
وہ اس کے نام کو دہراتا حیران تھا کہ یہ کیسا نام ہے۔ وہ کل تمہارے کمرے میں تھی۔ کیوں؟ اس کے سوال پر بدر نے مٹھیاں بھینچ لیں۔ دل کیا اٹھ کر تھپڑوں سے اس کا منہ سرخ کر دے۔ وہ اٹھا۔ میری بہن بہت معصوم ہے عمر خیام، اسے اپنے شرابی ذہن سے ٹریٹ مت کرنا۔ میں نے تم پر صرف اتنا بھروسہ کیا کہ تم اپنے باپ اور سوتیلی بہن سے اور ماں سے اس کی حفاظت کرو گے، اور ہاں یہ تمہیں کرنا ہوگا ورنہ۔ وہ بگڑ کر بولتا رکا، بلکہ چہرے پر ایسا تاثر تھا جیسے وہ اس کا بھڑکنا انجوائے کر رہا ہو، ورنہ اچانک سنجیدہ ہوتا وہ اس کی جانب قدم بڑھا گیا۔ میں تمہاری جان بھی لے سکتا ہوں۔ اس کا گریبان پکڑ گیا۔ عمر نے بدر کے ہاتھ دیکھے۔ میرے پاس سب سے سستی چیز یہی ہے، یعنی میری جان۔ کسی بھی وجہ کے تحت دے سکتے ہو تم، نیور مائنڈ۔ اس نے اس کا ہاتھ اپنے گریبان پر سے ہٹایا اور ایک دم گرفت ڈالی اس کے ہاتھ پر۔ آئندہ میرے گریبان کو مت پکڑنا، سیدھی طرح جھٹک کر اس کے ہاتھوں کو وہ بولا، اور اس کے بعد وہ مڑ گیا۔ اپنے کمرے سے نکل کر نیچے آیا اور گھر سے ہی نکل گیا۔ ساس کو بالکل دلچسپی نہیں تھی اس میں، وہ دیکھتی یا نہ دیکھتی برابر تھا اس کے لیے۔ زندگی پہلے بس اتنی تھی، وہ کتابوں میں دل لگا لیتی تھی، اب بس برتن دھونے اور کھانا بنا کر گھر والوں کے کپڑے دھونے میں نکل جاتی، اور اس کی زندگی کا فرشتہ جسے وہ مانگتی تھی، یہ امید بھی ٹوٹ چکی تھی۔ پہلی بار تایا جان کے گھر میں دھماکے دار گانوں کی آواز گونج اٹھی تھی، جس میں عمر خیام کے گنگنانے کی بے آوازیں اٹھ رہی تھیں۔ ساس رات اس کے کمرے میں نہیں گئی تھی، وہ تھکان سے اتنی چور ہو چکی تھی کہ کچن میں ہی بیٹھے بیٹھے سو گئی، اور جب ٹھنڈک کے باعث اس کی آنکھ کھلی تو فجر کا وقت تھا۔ وہ شکر ادا کرتی، نماز پڑھ کر سب کی نظروں سے بچتی کچن میں آ گئی۔ ویسے بھی تائی جان کا حکم تھا کہ وہ اگر دیر سے اٹھی تو اس کا وہ حشر بگاڑ سکتی ہیں، اور ایسا وہ کر بھی جاتی۔ تبھی ساس پہلے کچن میں کھڑی ہو گئی۔ اس نے جب سے کچن کی ساری ذمہ داری سنبھالی تھی، نجمہ کو آرام تو مل گیا تھا، تبھی وہ اسی کوشش میں لگی رہتی کہ وہ دلہن تھی، نئی نویلی، وہ دلہنوں کی طرح رہتی، مگر اس کا حال تو پہلے سے بھی زیادہ بدتر ہو گیا تھا، اور یہ بات اس کا دل چیرتی تھی۔ جب وہ کالی کالی نظروں سے اپنی ماں کو دیکھتی، احساس ہوتا کہ ان لوگوں نے کتنا غلط فیصلہ لیا ہے۔ تائی جان دکان پر چلے گئے تھے چاچو کے ساتھ، اور بدر بھی گھر سے باہر تھا، جبکہ تائی ثروت، چچی اور سوہا صنم صوفیہ کو ابھی ناشتہ دیے تھے، اور نجمہ کو بھی، لیکن نجمہ اس کے پاس کھڑی اسے اپنی پلیٹ میں سے لقمے دے رہی تھی، اور وہ ساتھ کے ساتھ رو بھی رہی تھی۔ آپ کیوں رو رہی ہیں؟ وہ برتن دھوتے ہوئے سوال کر گئی۔ مجھے لگا تھا میری بیٹی کی قسمت کا ستارہ چمکنے لگ جائے گا۔ وہ منہ پر ہاتھ رکھ گئی۔ چمک تو گیا، کتابوں سے بٹنوں تک پہنچ گئی ہوں۔ آپ پریشان مت ہوں، اور پلیز بدر بھائی کو کچھ مت بتائیے گا، وہ بولی تو اس کی ماں نے اس کی پیشانی چوم لی۔ میں اللہ سے دعا کروں گی تمہارے لیے، وہ بہت خوبصورت دروازہ کھولیں گے۔ وہ سر ہلا گئی۔ عمر خیام کو بھی خوبصورت دروازہ نہیں ہو سکتا تھا اس کے لیے۔ وہ دونوں اسی گفتگو میں تھی کہ اچانک گھر میں گانے کے ساتھ ساتھ عمر خیام کی آواز بھی گونجی، جیسے کسی موج میں وہ گا رہا تھا۔ لا حول۔ ساس تائی جان چلا اٹھی۔ جبکہ وہ دھونے برتن چھوڑ کے باہر نکلی تو نجمہ نے برتن دھونے شروع کر دیے۔ وہ تو دن رات کی مشقت میں پڑ جاتی تھی، پہلے پڑھائی کی وجہ سے کچھ دیر توقف بھی آ جاتا تھا۔ جی تائی جان، اس نے پوچھا۔ گانوں کی آواز اسے بھی آ رہی تھی، مگر نہ ہی اسے دلچسپی تھی اور نہ ہی اس نے دھیان دیا کہ وہ کس قسم کا گانا سن رہا ہے۔ او بی بی، اپنے شوہر کو جا کے سمجھاؤ، یہ کیا اول فول لگا رکھی ہے؟ اس نے گھر میں جوان بچیاں پھر رہی ہیں، کیا اثر لیں گی؟ تائی نے سختی سے جھاڑا۔ ساس سر جھکا گئی۔ میں کیسے کہوں؟ وہ کچھ پریشان ہوئی۔ عمر سے تو کبھی بات نہیں کی تھی، آمنا سامنا نہیں کیا تھا۔ لو بھلا، اور کون جا کے کہے گا؟ بیوی تو ہے اس کی۔ یہ لفظ گولی کی طرح لگتا تھا، اور ایسا لگتا تھا سب جان بوجھ کر یہ کہہ کر اسے ٹیز کرتے ہیں۔ تائی جان، آپ کے بیٹے ہیں، آپ کہہ دیں۔ بات ادھوری ہی تھی کہ انہوں نے چپل اٹھائی تو وہ 2 قدم دور ہوئی۔ منہ رنگ دوں گی تیرا، یہ شرابی نشے، یہ منحوس، میری سوتن کی نسل میرا بیٹا نہیں ہو سکتا۔ یہ بس تیرا شوہر ہے، اب دفعہ ہو اور یہ ناٹک بند کروا، ورنہ منہ رنگ دوں گی
جُتی سے دے رہا۔ وہ اپنے اندر کا زہر اگلتی بولی جبکہ ساس نے حیرانگی سے انہیں دیکھا کیونکہ وہ تو عمر پر چاپلوسی کی انتہا کر دیتی تھی۔ اس نے صوفیہ اور صنم کو دیکھا، وہ دونوں خاموشی سے اسے ہی دیکھ رہی تھیں۔ صوفیہ اور صنم نے بھی اسے بولنا چھوڑ دیا تھا۔ وہ سریلا کے اوپر کی جانب بڑھنے لگی، ایک ایک قدم ہر آنسوں کی جھڑی بن رہی تھی۔ عجیب خوفزدہ سی ہوتی وہ اس کے کمرے کے باہر پہنچ گئی۔ نیچے سب ایسے دیکھ رہے تھے جیسے وہ کوئی عجوبہ ہو۔ سب کی نظروں کو محسوس کر کے اس نے دروازے پہ دستک دی، لیکن اندر سے جس طرح مگن آواز میں آواز آ رہی تھی وہ اس کی معمولی دستک سنتا۔ وہ دروازے کے ہینڈل پہ ہاتھ رکھتے ایک دم دروازہ کھول کے آنکھوں کو سختی سے مینچ کر اندر گھس گئی۔ نیچے ایک ایک شخص ایک دوسرے کی شکل دیکھنے لگا، پیٹے گی اس نشری سے، سوہا بولی جبکہ باقی سب بھی متفق ہوئے تھے۔ حد تو صوفیہ اور صنم پر تھی جو لالچ کی وجہ سے تائی اور سوہا کی جانب ہو چکی تھیں۔ دروازہ کھلا اور وہ جو گیند دیوار پر مار کر دوبارہ کیچ کر رہا تھا ایک دم رکا۔ گانے کے سور اب بھی ویسے ہی چل رہے تھے لیکن اس کے لب رک گئے تھے۔ وہ مڑا اور اپنے کمرے میں ایک لڑکی کو دیکھ کر اس کے ہاتھ میں موجود گیند وہیں تھم گئی۔ وہ کون تھی؟ پہلا سوال یہی تھا۔ آنکھیں میچے ہوئی، مٹھیاں سختی سے بند اور دروازے کو سختی سے جکڑے۔ عمر عمر بھائی، تائی جان کہہ رہی ہیں گانے کی آواز بند کر دے۔ بند آنکھوں سے ہی وہ بولی، اور عمر کو یہ گانے کی آواز ڈسٹربنگ سی لگی۔ اس نے ریموٹ اٹھا کر ٹیک بند کیا۔ نیچے ایک دم حیرانگی سے سب ایک دوسرے کو دیکھنے لگے جبکہ ساس نے بھی حیرانگی سے آنکھیں کھول دی۔ وہ اسی کی جانب دیکھ رہا تھا۔ پہلی بار دونوں نے ایک دوسرے کو دیکھا تھا۔ ساس کے ہاتھ پاؤں ڈھیلے سے پڑ گئے۔ اسے لگا اس کا وجود اتنی شدت سے کانپ رہا ہے کہ وہ یہیں گر جائے گی۔ وہ کچھ بولا نہیں تھا۔ عمر گیند اچھالتا ہوا صوفے پر دھپ سے بیٹھا۔ نگاہ کا زاویہ ایک لمحے کے لیے تبدیل نہیں ہوا تھا اور اس نے سگریٹ لبوں میں دبا کے گہرا کش بھرا۔ ساس کو لگا یہ بیکار ہے کہ وہ اس کے سامنے کھڑی ہے۔ ہاتھوں میں جنبش پیدا کر کے اس نے دروازہ کھولنا چاہا۔ ویٹ! اس کی آواز پہ قدم رکے۔ کون ہو تم؟ لمحے بھر کے لیے ساس کو حیرانگی ہوئی تھی اس سوال پر، پھر اپنی قسمت پر ہنسی آ گئی۔ کوئی نہیں، وہ کہہ کے باہر نکلنے لگی۔ I said just wait۔ لہجے میں ذرا سختی تھی۔ ساس پیٹھ موڑے ہی کھڑی رہی۔ نام کیا ہے تمہارا؟ اس نے دوبارہ سوال کیا۔ ساس آہستگی سے بولی اور عمر کے ہاتھ کی سگریٹ کی راکھ ایک دم انگلی پہ لگی۔ اس نے نگاہ اٹھائی۔ ساس، اس نے نام دہرایا۔ میری بیوی۔ وہ ہنس دیا۔ ٹرن یور فیس۔ شاید اب وہ مزید اسے دیکھنا چاہتا تھا۔ تائی جان نے بس اسی کام سے بھیجا تھا کہ ڈیک بند کر دے۔ آہستگی سے بولی، بس بھاگ جانا چاہتی تھی ان نگاہوں سے۔ عمر نے ریموٹ اٹھا کر ڈیک پھر سے کھول دیا اور اب آواز ایسی تھی کہ سر پھاڑ دیتی۔ وہ مڑی۔ گیٹ اس نے بند کر دیا۔ بیوٹیفل۔ وہ اس کی تعریف کر گیا اور ساس کو لگا جیسے وہ گنہگار ہو رہی ہو۔ اس نے دھواں فضا میں چھوڑا اور اسے توجہ سے دیکھنے لگا۔ اتنی شفاف رنگت کہ داغ بھی برا لگے۔ بڑی بڑی جھکی جھکی نگاہیں، ان پر گہری خمدار پلکیں، خیز جوانی اور اسے جھجک کھاتا انداز۔ کافی امپریسو تھا لیکن اس کا حلیہ غریبوں کو بھی مات دے دے۔ تم میری بیوی ہو، وہ کہتا ہوا کھڑا ہوا۔ ساس جلدی سے دور ہوئی۔ وہ رک گیا وہیں۔ پھر تم نے مجھے بھائی کیوں کہا؟ وہ کچھ کنفیوز سا ہوا۔ منہ سے نکل گیا۔ وہ جلدی سے گفتگو ختم کر کے یہاں سے بھاگ جانا چاہتی تھی۔ خیر، عمر خیام رشتے میں آپ کے شوہر ہوتے ہیں۔ اس نے ہاتھ آگے بڑھایا جس سے خود بھی اپنی بات کا لطف لیا ہو، جبکہ ساس کے لیے یہ سب نہایت مشکل تھا۔ میں جانتی ہوں، وہ بس اتنا ہی بولی۔ کافی ذہین ہو، میری یادداشت کا مسئلہ ہے، دکھتی رہو گی تو یاد رہے گا، بیوی ہو ورنہ بھول جاؤ گی۔ وہ لاپرواہی سے سر چٹک گیا۔ کیا اس کے لیے یہ بڑی بات نہیں تھی کہ ایک بالکل اجنبی لڑکی اس کی زندگی میں شامل ہو گئی تھی؟ ویسے شادی کس دن ہوئی تھی؟ اس نے مڑ کر پھر سوال کیا۔ 3 دن پہلے۔ ساس اب بھی کچھ حیران تھی۔ تو تم 3 دن سے؟ مجھے نظر نہیں آئی، وہ بولا، جبکہ ساس کے پہ الفاظ ہوتے
نہ وہ کچھ کہتی، تبھی دائی جان کی آواز نے اس گفتگو کو اختتام دیا۔ وہ اس آواز پر ایسے بھاگی جیسے بھوت دیکھ لیا ہو۔ عمر کی گفتگو ادھوری رہ گئی۔ نہایت ناگواری سے اس نے بند دروازے کو دیکھا تھا جبکہ وہ نیچے دوڑتی ہوئی آئی۔ بے حیا کیا رنگ رنگلیاں منا رہی تھی؟ وہ ہمیشہ بات ایسے کرتی کہ سامنے والے کے کپڑے اترنے لگتے۔ نہیں، وہ بولی جبکہ ایک دم چھت پھاڑ گانوں کی آواز پر تائی نے سر تھام لیا۔ ارے جاؤ اس منحوس کا گلا بند کروا۔ جی، وہ پاگلوں کی طرح پھر اوپر آئی تو اب کی بار رو پڑی۔ وہ تھک گئی تھی، وہ ان سب چیزوں کا ہینڈل نہیں کر سکتی تھی۔ اپنی سسکیاں روک کر وہ اندر داخل ہوئی جیسے وہ منتظر ہی تھا، اور اس نے ڈیک کی آواز بند کر دی۔ ساس نے آنسوؤں سے بھری آنکھیں اٹھائیں، اور عمر خیام نے پہلی بار کسی عورت کو روتے ہوئے دیکھا تھا۔ وہ اس کی آنکھوں میں دیکھنے لگا۔ آپ پلیز بند کر دیں، اس نے کہا اور دوبارہ باہر چلی گئی۔ عمر کا دل نہیں کیا اسے روکے۔ چند لمحے بعد اس نے سر جھٹکا اور موبائل اٹھا لیا۔ سعود کی کال تھی۔ ہاں میں نے آنا ہے، اس نے کہا۔ ٹھیک ہے، اور کال بند کر کے وہ وارڈروب کی جانب بڑھ گیا۔ لیکن دماغ میں کہیں نہ کہیں منظر ٹھہر گیا تھا۔